बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शुक्रिया। बाज़ औक़ात हम उन लोगों को बड़ी शिद्दत से याद कर रहे होते हैं जिनके लिए हम एक फजूल ख्याल के अलावा कुछ नहीं। आप औरत के साथ कितनी भी अकल और दानिश की बात करें, कैसे भी दलाइल क्यों न दें, अगर उसकी मर्ज़ी नहीं है तो वो उस मंतक को कभी नहीं समझेगी। उसके जहन के अंदर अपनी मंतक का एक ड्राइंग रूम होता है जिसे उसने अपनी मर्ज़ी से सजाया होता है, और वो उसे रोशन करने के लिए बाहर की रोशनी की मोहताज नहीं होती। इसलिए वो किसी अकल व दानिश और दलाइल के मामले में मांगे की रोशनी पर ईमान नहीं रखती। उसने जो फैसला कर लिया होता है वही उसका वाहिद और आखिरी हल होता है। अशफाक अहमद साहब कहते हैं, मुझे बहुत जस्तजू थी कि इश्क मजाजी और हकीकी का फ़र्क जान सकूं। एक दिन अब्बू जान ने बताया, अपनी अना को एक शख्स के सामने ख़त्म करने का नाम इश्क मजाजी है, और अपनी अना को सब के सामने ख़त्म करने का नाम इश्क हकीकी है। तीन चीज़ें अगर दी जाएं तो मना ना करो, खुशबू, तकिया और दूध। ये फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मुनाफिक की तीन निशानियां हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरशाद फरमाया, मुनाफिक की तीन निशानियां हैं, जब वो बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो वादा खिलाफ़ी करे, और जब उसके पास अमानत रखवाई जाए तो उसमें ख़यानत करे। और हासिद की अलामात क्या हैं? इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हज़रत लुक़मान ने अपने फ़र्जंद को नसीहत करते हुए फरमाया, हासिद की तीन अलामतें हैं। पसे पुश्त लोगों की ग़ीबत करता है, उनके सामने उनकी चापलूसी करता है, और दूसरों की मुसीबत पर खुश होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में सबसे बुरा वो आदमी है कि जो दो रुखों वाला हो। कुछ लोगों के पास जाता है तो उसका रुख और होता है, और दूसरे लोगों के पास जाता है तो उसका रुख और होता है। जब दिल दुखते हैं तो ज़बानें खुद ही बंद हो जाती हैं। जब नीयत कुछ और हो और अमल कुछ और हो तो फिर किस्मत कभी नहीं बदलती। हम लोग अपनी नीयत लोगों से छुपा सकते हैं, उससे नहीं जिसने हमको बनाया है। बदकार मर्द को किस किस्म की लड़की मिलती है? हदीस नबवी, बदकार मर्द निकाह नहीं करता मगर बदकार औरत या मुशरिक औरत से, और बदकार औरत को भी बदकार या मुशरिक मर्द के सिवा कोई और निकाह में नहीं लाता, और ये ईमान वालों पर हराम है। हलाला क्या है? ये एक लानती फेल है। तुम अल्लाह के आकाम को हंसी खेल न बनाओ। सूरत अल-बकरा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाला करने वाले और करवाने वाले दोनों पर लानत की है। हलाला की गर्ज से किया गया निकाह निकाह नहीं है, ज़नाकारी है। इस निकाह से औरत पहले खाविंद के लिए हलाल नहीं होगी। रात को सोते वक्त दूध नहीं पीना चाहिए, क्योंकि इससे ये पूरी तरह हजम नहीं होता। दूध सुबह के वक्त या शाम 5-6 बजे पिएं। अगर किसी को चावल खाने से बदहज़मी हो जाती हो तो वो चावल खाने के बाद थोड़ा सा नारियल, ताज़ा या खुश्क नारियल भिगोकर खा ले, चावल फ़ौरन हज़म हो जाएंगे। जो लोग तकलीफ़ दे रहे हैं, बात बात पर ताना दे रहे हैं, तोहमतें लगा रहे हैं, तो आप एक बात को याद रखें कि वो रब कुछ नहीं भूलता। वो वाकिफ़ है हर ज़ख्म से। लोगों के रवैयों को उसके सुपुर्द कर दें। आपका अजर बहुत करीब है। आपके सब्र के इस सफ़र में आपका रब आपके साथ है। मायूस मत हों। आम निहार मुँह न खाएं, खाली पेट केला न खाएं। अमरूद के बीज न खाएं, ये हज़म नहीं होते। खरबूजा न निहार मुँह खाएं और ना ही भरे पेट। खीरे के साथ पानी पीने से हैज़ा हो जाता है। 1 घंटा कबल
یا 2 گھنٹے بعد پانی پئیں۔ منفی سوچ کچھ لوگوں کے ڈی این اے میں شامل ہوتی ہے۔ آپ انہیں دنیا کی کوئی بہترین بات بھی بتا دیں، وہ اس میں سے بھی کوئی نہ کوئی خامی ڈھونڈ نکالیں گے۔ ایسے لوگوں سے کم از کم 1 میل کا فاصلہ رکھیں، کیونکہ منفی سوچ ایک ایسی کشش ثقل ہے جو کامیابی، خوشی، سکون اور مثبت سوچ کو اپنے جہنم کی طرف کھینچنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ دوسروں کی خوشیوں کا ذریعہ ضرور بنیں، مگر اپنی خوشیاں جہاں تک ہو سکے راز رکھیں، کیونکہ نظر برحق ہے، اونٹ کو ہانڈی میں اور بندے کو قبر میں پہنچا دیتی ہے۔ کسی کے مسکراتے چہرے کے پیچھے چھپے حسد اور جلن کو ہم ہرگز نہیں جان سکتے۔ بچوں کے نمبر آ جانا، آپ کا خوش شکل ہونا، آپ کا چہرہ اچھا ہونا، آپ کی رنگت گوری ہونا، یہ محض عطائے خداوندی ہے۔ اس کو تم اپنی تلوار بنا کر لوگوں کی گردنیں نہ اتارتے رہو۔ مرد کو بانٹ لیتی ہے عورت، اس میں شراکت سہ سکتی ہے لیکن محبت میں نہیں۔ مجاز کی محبت میں شراکت کوئی بھی نہیں سہ سکتا۔ یہی خوبی ہے خدا کی محبت میں، حقیقی محبت میں، کہ ذرے کو ذرے سے تقویت ملتی ہے۔ ہر مرد ناکام نہیں ہوتا، ہر مرد ڈرتا نہیں اپنی بیوی سے، وہ صرف برداشت کرتا ہے گھر کے سکون کے لیے، رشتہ بچانے کے لیے، بچوں کی خاطر، کبھی اپنے ماں باپ کی خاطر اور کبھی اپنے دل کی خاطر وہ بدسلوکی، ناانصافی وغیرہ سب برداشت کرتا رہتا ہے اور خود کو کمزور ظاہر کرتا ہے، اور نادان عورت یہ سمجھتی ہے مرد اس کے روب میں آ گیا۔ ہر وہ انسان 2 ٹکے کا ہی ہے جو کسی کی دل میں جگہ بنانے کے بعد بھی اس سے بہتر کی تلاش رکھتا ہے۔ لوگ بے جان چیزوں کو ٹوٹنے پر برہم ہوتے ہیں، اداس ہو جاتے ہیں، لیکن انسان کا دل توڑ کر نہ کبھی کوئی برہم ہوا ہے، نہ اداس ہوا ہے، کیونکہ ہم لوگ چیزوں سے محبت کرتے ہیں، انسانیت سے نہیں۔ یہ عورتیں بھی کتنی بے وقوف ہوتی ہیں، ان کے جذبوں پر نہ تعلیم کا اثر ہوتا ہے، نہ حالات کا، اگر ہوتا ہے تو زبان کا، چاہے مرد کی زبان کتنا ہی جھوٹ بولتی ہو۔ عورت کو یہ وصف بھی اللہ نے دیا ہے کہ وہ اگر رفاقت کے عمل میں بارضا شریک نہ ہو تو بہت سلیقے سے اپنی روح کو بدن سے جدا کر لیتی ہے۔ اپنے ٹھیک ہونے کا دکھاوا کریں، زندگی کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو، چھپانا دوسروں کے ترس کھانے سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے۔ باپ کے علاوہ سہارے کی ہر ڈوری کے دوسرے سرے پر ایک وحشی سا شکاری کھڑا ہوتا ہے۔ تعلق کا عملی پہلو ذمہ داری ہے۔ جہاں بھی کوئی رشتہ ناتا ہو، وہاں ذمہ داری کا احساس از خود پیدا ہونے لگتا ہے۔ جب ہم دوسروں میں کیڑے نکالنے کے مسلسل عمل میں ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہوا میں سے ان کیڑوں کا پولن ہماری اپنی ذات پر بھی جھڑنے لگتا ہے۔ پہلی معمولی ہار میں آخری خوفناک شکست سر کے بال کھولے گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی ہوتی ہے، وقت آنے پر اٹھتی ہے اور قیامت برپا کر دیتی ہے۔ ہم تب خدا سے رجوع کرتے ہیں جب دنیا بھی رد کر چکی ہوتی ہے۔ تمام دروازے سے دھتکارے جانے کے بعد ہم خدا کے در پر دستک دیتے ہیں۔ خدا ہمیشہ ہمارا سیکنڈ آپشن کیوں ہوتا ہے؟ ہماری اولین ترجیح ہمیشہ دنیا ہوتی ہے، اور حیرت کی بات ہے کہ ہم اس پر ذرا بھی شرمندہ نہیں ہوتے۔ عورتیں زیادہ جرأت مند ہوتی ہیں یا مرد؟ مرد ریاستیں سنبھالتے ہیں اور عورتیں گھر، اور اگر گھر درستگی سے سنبھل جائیں تو پھر انہی گھروں سے ریاستیں سنبھالنے والے نکلتے ہیں۔ جوائنٹ فیملی کے ہر فرد کا فیصلہ فوارہ ہوتا ہے، جس کے چھینٹے دور دور تک جاتے ہیں اور سب پر نشان چھوڑتے ہیں۔ بیوی کو غلام بنانا یہ کلچر ہے، بیوی کا غلام بن جانا یہ لبرل ازم ہے۔
بیوی کو بیوی سمجھنا یہ دین ہے۔ دین کو کلچر اور لبرل ازم سے الگ کریں۔ عورت ذات ہونا اور پھر ہر لحاظ سے اچھی عورت ہونا آسان نہیں ہوتا۔ اگر آپ کسی عورت کے لیے آسانی فراہم نہ کر سکیں، اس کی مدد نہ کر سکیں، تو اتنا ظرف ضرور دکھائیں کہ اس پر تبصرے نہ کریں۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تھینکس، فی امان اللہ۔ اللہ سونے دے حوالے۔